अस्सलाम वालेकुम लवली फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द अनदर ब्यूटीफुल वीडियो प्रॉपर्टी साइट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं अब्दुल रहमान। थैंक यू सो मच उन लोगों का जिन लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया, हमारी हर वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं और कमेंट्स में अपने फीडबैक आप हमारे साथ शेयर करते हैं। और जिन लोगों ने हमें अभी ज्वाइन किया है उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से आने वाली नई अपडेट्स आपसे मिस ना हो। तो हमारी कोशिश होती है कि जो लोग काम की मसरूफियात की वजह से या वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं या वो आउट ऑफ सिटीज़ हैं, हम उनके लिए न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से डेली अपडेट्स लेके आते रहें। हमारी कोशिश होती है कि जो लोग काम की मसरूफियात की वजह से या वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं या वो आउट ऑफ सिटीज़ हैं, हम उनके लिए न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से लेटेस्ट अपडेट्स लेके आते रहें। याद रहे कि हमने न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से डेली अपडेट्स रिसेंटली 4 माह कबल बनानी स्टार्ट की, जब ए साउथ और बी ब्लॉक के हवाले से रूमर्स थे कि वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रही। तो हमने कोशिश की कि हम जितनी कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं वो करें, आप लोगों के लिए डेली डेवलपमेंट्स दिखाएं कि अर्ली बर्ड ब्लॉक के अंदर कितनी डेवलपमेंट्स हो रही है, ए साउथ और बी ब्लॉक के अंदर कितनी डेवलपमेंट हो रही है। तो उसी कंटिन्यूएशन में हमने एक वीडियो बनाई जिसमें हमने डेवलपमेंट चार्जेस जो कंपनी ने अनाउंस किए वो हमने आपके सामने रखे। आप लोगों का मैसिव रिस्पॉन्स आया। बहुत ज़्यादा लोगों ने बीएसएम डेवलपर्स के इस फैसले का बाइकआउट किया। उन्होंने कहा कि हमारे जितने भी इन्वेस्टमेंट है आगे ही माइनस में है, हम इतने ज़्यादा डेवलपमेंट चार्जेस अफोर्ड नहीं कर सकते। उसमें आपका जितना भी रिस्पांस आया, हमने आपके जितने भी कमेंट्स थे उनका प्रिंट आउट निकाला, बीएसएम डेवलपर्स के सामने रखा। वो मीटिंग भी आप लोगों ने मुलाजा कर ली होगी। वहाँ पे जो क्वेश्चन हुए वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। उसमें सबसे पहला क्वेश्चन किया गया कि लोगों के जो क्वेश्चन हैं कि कॉस्ट ऑफ लैंड का पेमेंट प्लान आपका 2 साल का था, वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, आपने डेवलपमेंट चार्जेस अनाउंस कर दिए। तो आगे से जो मैनेजमेंट का रिप्लाई था वो ये था, क्योंकि हमारी 80% जो क्लाइंट बेस है उन्होंने कॉस्ट ऑफ लैंड फुल पेड कर दिया हुआ है, इसलिए जिन लोगों ने कॉस्ट ऑफ लैंड फुल पेड कर दिया है उनके ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस इंप्लीमेंट हो गए। और जो लोग इंस्टॉलमेंट पे अपना कॉस्ट ऑफ लैंड वाला पेमेंट प्लान कंटिन्यू कर रहे हैं, वो जब तक कॉस्ट ऑफ लैंड पे करते हैं उनके ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस लागू नहीं होंगे। दूसरा क्वेश्चन आया कि जो डेवलपमेंट चार्जेस हैं, आगे ही आपकी फाइल्स जो है वो इतनी माइनस में चल रही हैं मार्केट में, तो क्या ये सही टाइम था डेवलपमेंट चार्जेस लगाने का? तो बीएसएम की मैनेजमेंट ने ये जवाब दिया कि 80% जो हमारी क्लाइंट बेस है वो अपने कॉस्ट ऑफ लैंड का पेमेंट प्लान कंप्लीट कर चुकी है, उन्होंने फुल पेड कर दिए हुए हैं। अब हम डेवलपमेंट चार्जेस इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो उसके अंदर उन्होंने कहा कि हम 2 साल का पेमेंट प्लान फॉलो कर रहे हैं और उसके साथ 1 साल के अंदर हम पोजीशन दे रहे हैं। तो एक और क्वेश्चन हुआ कि मैनेजमेंट की तरफ से क्लाइंट्स को बहुत ज़्यादा थ्रेट्स दी गई कि हम आपकी फाइल्स कैंसिल कर देंगे या हम आपके ऊपर फ़ाइन लगा देंगे। तो मैनेजमेंट की तरफ से रिप्लाई आया कि हमने किसी के ऊपर ना 1 रुपये का फ़ाइन लिया, ना हमने आज तक किसी की एक फ़ाइल भी कैंसिल की है। जिस बंदे के पास एक इंस्टॉलमेंट के भी पैसे हैं वो एक इंस्टॉलमेंट पे करे और वो अपना पेमेंट प्लान कंटिन्यू कर ले। तो इस पर हमने नेक्स्ट डे एक और वीडियो भी बनाई। उस पर हमने कहा कि मैनेजमेंट से हमने रिक्वेस्ट की कि अवाम की जो आपकी क्लाइंट बेस है उनके लिहाज से ये डेवलपमेंट चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं। हम खुद भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि डेवलपमेंट चार्जेस 2 लाख तक होंगे या उससे कम होंगे, लेकिन 2,95,000 डेवलपमेंट चार्जेस काफ़ी ज़्यादा थे। हमने मैनेजमेंट से नज़रसानी की भी अपील की, लेकिन बीएसएम डेवलपर्स का कहना है कि हमारी जो क्लाइंट बेस है 80% क्लाइंट जो है वो डायरेक्ट हमारे साथ राब्ते में है। वो हमारे साथ पेमेंट प्लान जैसे कॉस्ट ऑफ लैंड उन्होंने बेनिफिट लेके फुल पेमेंट की, इसी तरह डेवलपमेंट चार्जेस भी हम उनके साथ डायरेक्ट ले लेंगे। क्योंकि हम गुजर खान बेस हैं, हमारे पास 2 प्रोजेक्ट्स हैं, एक तारक शरीफ स्मार्ट सिटी है, उसके अलावा न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान है, उसके अलावा मेगा सिटी है। तारक शरीफ स्मार्ट सिटी के अंदर भी डेवलपमेंट बहुत कम हो रही है, मेगा सिटी के अंदर भी बहुत कम हो रही है, न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के अंदर डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा हो रही है। हम सिर्फ अपनी तौर पर कोशिश करते हैं कि डेवलपमेंट तारक शरीफ स्मार्ट सिटी की भी बनाते रहते हैं। आगे आने वाले दिनों में और भी प्रोजेक्ट्स हैं उनकी भी वीडियोस बनाएंगे। न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से हमारी कोशिश होती है कि हम आपको वीडियोस अपडेट देते रहें। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हमारे ऊपर आए कि डीलर्स भाई जो हैं वो बोल नहीं रहे, वो क्वेश्चन नहीं कर रहे, वो आवाम का साथ नहीं दे रहे। बहुत ज़्यादा हमारे भाई जो है वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हुए, उन्होंने ज़ाती अटैक करने स्टार्ट कर दिए कि आप लोग नहीं बोल रहे, डीलर हमारा साथ नहीं दे रहे। तो मैं आपके साथ एक इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करता हूं कि जिस दिन मैंने वीडियो लास्ट अपडेट की कि कल 2 बजे हमारी मीटिंग है डीएचए में, तो एक भाई की कॉल आई कि आपकी मीटिंग कितने बजे है। तो मैंने उनको डीएचए ऑफिस में बुलाया, वो डीएचए ऑफिस आए, मीटिंग से लेट हो गए थे। जब वो मीटिंग के अंदर आए तो उन्होंने शोर शुरू कर दिया, जी न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने हमारे साथ जुल्म कर दिया। जितने भी यूट्यूबर्स बैठे हुए थे उनके सामने वो भाई बैठे,
انہوں نے پہچانا بھی نہیں کہ یار میں کس بندے کے حوالے سے ہوں، کون بندہ ہے۔ آ کے بیٹھے بھائی نے شروع کر دیا کہ نیو میٹرو سٹی نے ظلم کر دیا، سب نے سنا، مینجمنٹ بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد اٹھے ہم لوگ کہتے ہیں جی آپ لوگ بی ایس ایم کے ٹوٹے ہیں، آپ لوگ بی ایس ایم سے آپ نے کچھ لیا ہوا ہے۔ تو بی ایس ایم ڈیولپر سے ہم ایک چاہے کہ کب کے روادار بھی نہیں ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ویڈیوز کے تھرو اپڈیٹس دیں۔ میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کی احتیاط آپ کے ہاتھ میں ہے، ڈیولپر اپنا بزنس کرنے آیا، نہ کہ آپ کو بزنس کر کے دینے آیا ہے۔ تو ہم اٹھ کے وہاں پہ کھانے کے لیے گئے تو بھائی کی کال آئی کہ آپ کدھر چلے گئے؟ تو میں نے کہا بھائی ہم فلاں جگہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ بھائی وہاں پہ آ گئے، بھائی نے پھر جیسے پہچانا ہی کوئی نہیں، آ کے بیٹھ کے پھر یہ نیو مارسٹی نے ہمارے ساتھ ظلم کر دیا۔ میں نے کہا بھائی آپ نے فائلز کس سے لی ہیں؟ تو کہتے ہیں جی ایکس وائی زی بہت زیادہ ڈیلرز ہیں مارکیٹ میں، اٹھا لی ہم نے۔ میں نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہتے ہیں جی ہم نے فل پیڈ کروا دی سوسائٹی کے کہنے پہ۔ میں نے کہا پھر؟ کہتے ہیں جی پھر کیا ہوا کہ ابھی ڈیولپمنٹ چارجز بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ میں نے کہا تو ڈیولپمنٹ چارجز تو اس پہ صاف صاف لکھا ہے، کاسٹ آف لینڈ ہے، ڈیولپمنٹ چارجز آپ نے پے کرنے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی جان میں نے اپنے ریلیٹیوز کو بھی 30 سے 35 فائلز جو ہیں وہ لے کے دی ہوئی ہیں، اب ان کا کون رسپانسیبل ہے؟ میں نے کہا آپ نے ان کو نہیں بتایا کہ کاسٹ آف لینڈ انکلوڈیڈ ہے؟ کہتے ہیں میں نے ان کو نہیں بتایا، میں نے ان کو کہا یہاں پہ آپ انویسٹمنٹ کر لیں، آپ کو بینیفٹ مل جائے گا۔ اب جتنے بھی ہمارے بھائی یوٹیوب کے اوپر آ کے کمنٹ کرتے ہیں، جو بھی بندہ نیو میٹرو سٹی اجر خان کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ کرتا ہے، بھائی بغیر ویڈیو دیکھے سنے کمنٹس آ کے کرنا شروع کر دیتے ہیں، بھائی آپ نہیں بول رہے تھے، آپ نے یہ نہیں کیا۔ بھائی آپ یہ بتائیں کہ ڈیلرز کے ساتھ آپ لوگوں نے کیا تعاون کیا ہے؟ مینجمنٹ کے پاس جاتے ہیں، مینجمنٹ کہتی ہے کہ 80% کلائنٹ بیس ہماری ذاتی ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ فل پیڈ کی ہے فائل، ڈیولپمنٹ چارجز بھی ہم ان سے لے لیں گے۔ اوپر سے کلائنٹ آ کے کہتا ہے جی آپ ہمارے لیے نہیں بولتے، ہمارا تو سٹیک ہی 2% سے کم ہے، اگر 20% ہمارا سٹیک رہے گا جتنے بھی ریلٹرز ہیں تو لیس دین 2% فی ڈیلر سٹیک بنتا ہے، تو جو میجارٹی ہوتی ہے اتھارٹی اسی کے پاس ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے ڈیلرز کے ساتھ تعاون کیا ہوتا، ڈیلرز کے تھرو آپ پراپر چلے ہوتے، میں نے آپ کو کسی بھی ویڈیو میں یہ نہیں کہا کہ آپ یہ چیز لے لیں آپ کو بینیفٹ ہے، یہی ریکمینڈ کرتا ہوں جو چیز آپ کو ضرورت ہے آپ وہ بائی کریں۔ آج کل پلاٹ لے کے سیل کرنے میں بینیفٹ نہیں ہے، آپ کنسٹرکشن کریں اس میں آپ کو بینیفٹ ملے گا۔ ہم جدھر جاتے ہیں باجماعت چلے جاتے ہیں، پھر جا کے ہر بندے کو فائدہ نہیں ہوتا، جو صبر کرتا ہے اس کو بینیفٹ ملتا ہے، اور جو صبر نہیں کرتا وہ لاس میں ایگزٹ ہو جاتا ہے۔ تو کچھ لوگ میرے ساتھ بھی آگے جی مولوی صاحب آپ نہیں بولتے، آپ بی ایس ایم کے ٹوٹ ہیں۔ بھائی جان میرے سے زیادہ سٹیک آپ کا انوالو ہے، آپ 80% لوگ ہیں، ہم 20% لوگ ہیں، تو ہمارے سے زیادہ سٹیک جو ہے وہ آپ کے پاس ہے۔ تو ابھی میں آپ کو ایک ریسنٹ ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ ابھی ریسنٹ ورلڈ کپ ہوا ہے، ورلڈ کپ کے اندر بہت زیادہ ٹیمز آئیں، کچھ نے اچھا کھیلا کچھ نے برا کھیلا۔ ہماری ٹیم جیسے ہماری قوم کے ایکسکیوزز ہوتے ہیں، ہماری ٹیم نے کہا جی وہاں پہ ہمارا کراؤڈ نہیں تھا، دل پاکستان نہیں تھا، اس لیے ہمیں سپورٹ نہیں ملی، اس لیے ہم ہار گئے۔ اور یہی کوسچن جب انگلینڈ کے کرکٹ بورڈ سے کیا گیا تو انہوں نے کہا بھائی ہم نے کریپ کرکٹ کھیلی ہے، ہم کرکٹ صحیح نہیں کھیل سکے اس لیے ہم ہار گئے۔ آپ لوگ جتنے بھی کمنٹس کر رہے ہیں آپ لوگ کائنڈلی اپنی غلطی کو بھی دیکھیں، آپ سے جو مسٹیکس ہوئی ہیں آپ ان کو بھی ایڈریس کریں، نہ کہ انگلی اٹھا کے دوسرے پہ سیدھا پہ چڑھ جائیں کہ ڈیلرز ہمارے ساتھ سپورٹ نہیں کر رہے۔ تو اس پروجیکٹ کے اندر جتنے بھی ڈیلرز ہیں ان کا سٹیک لیس دین 20% ہے۔ اب جیسے میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں، ڈیولپمنٹ چارجز امپلیمنٹ ہو چکے ہیں، ڈاؤن پیمنٹ نیکسٹ منتھ سے سٹارٹ ہو رہی ہیں، آپ لوگوں نے یہ پیمنٹس جمع کرانی ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہوگی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ڈیلر آپ کے لیے آواز اٹھائے، آپ کا ڈیلر سٹرانگ ہو، تو آپ لوگوں نے جن جن ڈیلر سے اپنی فائلز لی ہیں آپ ان کے تھرو ڈاؤن پیمنٹس جمع کروائیں، ان کے تھرو انسٹالمنٹس جمع کرائیں، ان کے ساتھ آپ کانٹیکٹ میں رہیں۔ وہ آپ کو بتائیں گے کہ بھائی جان ایگزٹ کا ٹائم آ گیا ہے، انٹری کا ٹائم آ گیا ہے، وہ آپ کے ساتھ پراپر تعاون کریں گے۔ میری جتنی بھی ویڈیوز بنی ہیں آپ ہر ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہی کہا ہے کہ ہر چیز ہر بندے کے لیے نہیں ہوتی، آپ پراپر انویسٹمنٹ ایڈوائزرز کے ساتھ بیٹھیں، آپ اپنی انویسٹمنٹ کو پلان کریں، اور 3 سے 5 سال میں منیمم آپ کو بولتا ہوں شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ پلان ہے، لانگ ٹرم 5 سے 10 سال ہے اگر آپ ریل اسٹیٹ میں بینیفٹ ارن کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ڈیلی بیسس پہ آپ کے لیے وزٹس لے کے آئیں، لیکن ڈیولپمنٹ چارجز کی وجہ سے صرف وہی لوگ زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہیں جنہوں نے اپنے اور اپنے ریلیٹیوز کو صرف چند کمیشن کے لیے فائلز اٹھا کے دیے ہیں۔ اب وہ اپنا جو بلیم ہے وہ کبھی ڈیلرز کے اوپر پھینک رہے ہیں، کبھی مینجمنٹ کے اوپر پھینک رہے ہیں۔ مینجمنٹ نے صاف لکھا ہوا تھا یہ کاسٹ آف لینڈ لے رہے ہیں، ڈیولپمنٹ چارجز ہم نے آپ سے لینے ہیں۔ تو بی ایس ایم ڈیولپرز نے جتنی بھی ڈیولپمنٹ کی وہ آپ کے سامنے ہے۔ بس اتنی سی بات بولنے کی دیر ہوتی ہے، ہر بندہ اٹھ کے جو ہے نا سوال اٹھا دیتا ہے جی آپ سوسائٹی کے ٹوٹ ہیں، آپ نے سوسائٹی سے پیسے لے لیے ہیں۔ تو اس بار جب ہم میٹنگ پہ گئے تو ایک کپ چائے کا ملا، میں نے کہا ہم نے یہ چائے بھی نہیں پینی کیونکہ لوگ کہتے ہیں جی آپ نے سوسائٹی سے پیسے لیے ہیں۔ ڈیلر کا اختیار اور ڈیلر امپاورمنٹ یہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے، اس کا ڈیسیژن آپ لوگوں نے کرنا ہے۔
ہماری کوشش ہوتی ہے کہ نیو میٹرو سٹی گجر خان کے حوالے سے لیٹسٹ ڈیولپمنٹ اپڈیٹس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ نیو میٹرو سٹی گجر خان کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئریز کو ایڈریس کرانے کے لیے آن سکرین نمبر پر ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو بہترین سروسز پرووائڈ کریں۔ اسی طرح کی ایک اور خوبصورت ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔